بی درِ بتول کے منگتوں میں آ گیا. دو شعر سن لیجیے جس طرح حکم ہے میں پیش کر دوں گا. جو ماحول بنا ہے کیفیت جو بھائی نے عبد الستار نے عزیز صاحب نے بھائی عادل صاحب نے جہاں سے چھوڑا ہے کوشش کروں گا دو شعر اس کے پڑھ کے پھر جس طرح حکم ہے علی خانہ کا. جو بھی درِ بتول کے منگتوں میں آ گیا, جو بھی درِ بتول کے منگتوں میں آ گیا, جو بھی درِ بتول کے منگتوں میں آ گیا, سمجھو میرے حضور کی نظروں میں آ گیا. حضور کی نظروں میں آہا. شعر سنیے گا بھائی عادل صاحب کے, بلا شاہ صاحب. کہ نازا ہوں اس لیے میں اپنے نصیب پر, نازا ہوں اس لیے میں اپنے نصیب پر, کہ دامن نبی کی آل کا ہاتھوں میں آ گیا. نعرہ حیدری, دامن نبی کی آل کا ہاتھوں میں آ گیا. سب کی بات ذکر بطول پا بطول پاک کی پہنچا جو بزم میں, ذکر بطول پاک کی پہنچا جو بزم میں, ایسا لگا کے جیسے میں اپنوں میں آ گیا, ایسا لگا کہ جیسے میں اپنوں میں آ گیا. اور حر نے لئین شام سے دامن چھڑا لیا, شام سے دامن چھڑا لیا, حر نے لئین شام سے دامن چھڑا لیا, لکھتے دلے بتول کے قدموں میں آ گیا. سبحان اللہ, سمجھو میرے حضور کی نظروں میں آ گیا.